ड्रामे की एक खूबसूरत एंडिंग ड्रामे का सारा मकसद ही बदल देती है और कभी कभी ड्रामे की स्टोरी लाइन भी उसकी एंडिंग चेंज कर देती है। आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे ही ड्रामास के बारे में बात करेंगे जो ना सिर्फ बेहतरीन तरीके से ख़त्म हुए बल्कि उनकी एंडिंग्स ने ड्रामे की कहानी पर गहरा असर भी छोड़ा। चलिए शुरू करते हैं। ड्रामा सीरियल उटारी हम टीवी से नशर किए जाने वाले इस ड्रामे का मौजू बच्चों की जिनसी हरासगी था। इस ड्रामे की मेन कास्ट में बुशरा अंसारी, एहसन खान, मारवा हुसैन और फरहान सईद शामिल हैं। ये ड्रामा हम टीवी से नशर किया गया। इस ड्रामे की तकरीबन 2-3 कहानियों को इतने बेहतरीन अंदाज से इख्तिताम पजीर किया गया कि ड्रामा देखने वालों का दिल खुश हो गया। ड्रामे में न सिर्फ बच्ची को जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाने वाला अपने बदतरीन अंजाम तक पहुंचा, बल्कि एक गरीब लड़की भी जिंदगी में उस मकाम तक पहुंच गई जिसकी उसने हमेशा ख्वाहिश की थी। ड्रामे में ये भी दिखाया गया कि एक औरत दूसरी औरत की मदद कैसे कर सकती है, ख़वातीन कारोबार कैसे कर सकती हैं और अपनी ज़िंदगी में खुद मेहनत करके मुआशरे में अपना मकाम कैसे बना सकती हैं। ड्रामे में एक डरी सहमी डरपोक लड़की को एक पुरएतमाद खातून बनते हुए दिखाया गया। ड्रामे में जिनसे ज़्यादती का शिकार होने वाली बच्ची ज़ेबो को भी एक बाहिम्मत लड़की के रूप में दिखाया गया जिसने न सिर्फ अदालत में अपनी कहानी सुनाई बल्कि अपने डर खौफ से लड़कर अपने इंसाफ के लिए आवाज़ भी बुलंद की। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला। ड्रामा सीरियल डर सी जाती है सिला एक इंतहाई दिलचस्प और जज्बाती ड्रामा था। इस ड्रामे में न सिर्फ जॉइंट फैमिली सिस्टम में पैदा होने वाली पेचीदगियों के बारे में बात की गई बल्कि ये भी बताया गया कि सिला और सादिया को अपनी हवस का निशाना बनाने वालों का क्या अंजाम हुआ। ड्रामे का लीड कैरेक्टर यमुना जैदी ने किया जबकि नोमान इजाज विलन के रूप में नजर आए। ड्रामा सीरियल कैसा है नसीबा। ड्रामा सीरियल कैसा है नसीबा 2009 का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला ड्रामा था। इस ड्रामे की कहानी एक नौजवान लड़की के गिर्द घूमती है जो अपने कज़न के साथ शादी करती है, जो बैरून मुल्क रहता है और अपनी बीवी को भी मलेशिया बुला लेता है, मगर फिर वहां जाकर उसे अंदाज़ा होता है कि इन लोगों ने शादी से पहले जो वादे किए थे वो तो बिल्कुल पूरे नहीं हुए बल्कि उसकी ज़िंदगी एक अज़ाब बनकर रह गई है। मगर हिम्मत हारने की बजाय वो अपने हुनर को इस्तेमाल में लाते हुए अपना मुस्तकबिल बनाने का सोचती है और फिर उसमें कामयाब भी हो जाती है। इस तरह के ड्रामास में अमूमन ख़वातीन को बहुत मज़लूम दिखाया जाता है और आखिर में शौहर बदल जाता है या फिर कोई मर्द ही उसकी मदद करता है, लेकिन इस ड्रामे में एक खातून को खुद मुख्तार ज़िंदगी गुजारते हुए दिखाया गया। इस ड्रामे की मेन कास्ट में रमशा खान, मुनीब भट्ट और उज़मा गिलानी शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 26 एपिसोड्स थीं जबकि 13 एपिसोड्स डबल लेंथ की थीं। ये ड्रामा 3 अप्रैल 2019 को ARY डिजिटल से नशर किया गया। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया उस वक्त टीवी पर रिलीज़ किया गया जब बच्चों के अगवा और ज़्यादती के वाक़यात की रोज़ाना खबरें आती थीं। ड्रामा सीरियल मेरी गुड़िया को रादैन शाह ने लिखा और अली हसन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे की स्टार कास्ट में सानिया सईद, सोनिया हुसैन, मोहसिन अब्बास हैदर और मारिया खान शामिल हैं। ड्रामे की कुल 25 एपिसोड्स हैं और ये ड्रामा 27 जून 2018 को रिलीज़ किया गया। ड्रामे की शुरुआत 8 साला लड़की आरफा के रेप और बाद अज़ा कत्ल से होती है, मगर फिर उसे कत्ल करने वाला किस तरह अपने अंजाम को पहुंचता है, ऐसे लोगों का रवैया क्या होता है, उनको कैसी सज़ा देनी चाहिए, उनका अंजाम क्या होना चाहिए। इस ड्रामे में इन सब मौज़ूआत को बहुत खूबसूरती से फिल्माया गया और मुआशरे को एक मुस्बत पैगाम दिया गया। ड्रामा सीरियल ज़न मुरीद। ड्रामा सीरियल ज़न मुरीद एक रोमांटिक ड्रामा था जिसे आमिना मुफ्ती ने लिखा और ड्रामे की मेन कास्ट में नादिया खान और उमर राना शामिल हैं। इस ड्रामे की कुल 28 एपिसोड्स थीं और ये ड्रामा हम टीवी से मोमिना दुरैद प्रोडक्शंस के तहत पेश किया गया। इस ड्रामे में ये पैगाम दिया गया है कि ख़वातीन सिर्फ खिदमत करके अपना आप मनवा नहीं सकती बल्कि वो अपने हुनर के बलबूते पर भी अपना मकाम हासिल कर सकती हैं। जिस तरह मर्द की इज्जत होती है बिल्कुल वैसे ही ख़वातीन को भी उनका जायज़ मकाम दे देना चाहिए। अगरचे इस ड्रामे पर तनकीद भी बहुत की गई क्योंकि शायद ड्रामे का इख्तिताम उस तरह से नहीं किया गया जैसा कि अमूमन हमारे मुआशरे में होता है।
بلکہ اس طرح سے کیا گیا جس طرح سے ان کہانیوں کا اختتام ہونا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل خانی۔ ڈرامہ سیریل خانی کی مین کاسٹ میں فیروز خان اور ثنا جاوید شامل تھے۔ اس ڈرامے کو جیو انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ اگرچہ اس ڈرامے کی کہانی کا اختتام لوگوں کو پسند نہیں آیا، مگر ایک قاتل کا انجام بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے جیسا اس ڈرامے میں دکھایا گیا تھا۔ اس ڈرامے کا OST راحت فتح علی خان نے گایا، جو ڈرامے کو اور بھی جذباتی بنانے میں اہم کردار ادا کر رہا تھا۔ ڈرامہ ناقدین یہ چاہتے تھے کہ ایک قاتل یعنی کہ میر ہادی کی شادی ثنا جاوید یعنی مقتول کی بہن سے ہو جائے، لیکن اگر ایسا ہونے لگے تو پھر قوانین مذاق بن کر رہ جائیں گے۔ پورے ڈرامے میں میر ہادی کو تڑپتے ہوئے دکھایا گیا۔ وہ خانی کے بارے میں ہر وقت ہی سوچتا رہتا تھا، مگر اس کے باوجود بھی خانی نہ ہی اس کی محبت کے جال میں آتی ہے اور نہ اسے بھائی کا قتل معاف کرتی ہے، کیونکہ خانی میر ہادی سے زیادہ اپنے بھائی سے محبت کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا۔ ڈرامہ سیریل دل موم کا دیا ایک خوبصورت کہانی پر فلمایا گیا۔ ڈرامے کی کہانی ایک ایسی عورت کے گرد گھومتی ہے جو ہے تو بہت خوبصورت مگر بہت ناشکری ہے۔ اس کی شادی بھی ایک ایسے انسان سے ہو جاتی ہے جو معمولی شکل و صورت کا مالک بھی ہے اور اسے عمر میں بھی بڑا ہے۔ وہ اپنی بیوی کو خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتا ہے، مگر اس کی بیوی اپنی خوبصورتی کے ناز میں اس کی محبت کی قدر نہیں کرتی۔ اس ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں یاسر نواز، نیلم منیر، عمران اشرف، ہیرا مانی اور حسام خان شامل ہیں۔ ڈرامے کی کل 30 ایپیسوڈز ہیں اور یہ ڈرامہ 19 اگست 2018 کو ایئر وائی ڈیجیٹل سے شروع کیا گیا۔ اس ڈرامے میں نیلم منیر نے الفت یعنی ایک لیڈ کیریکٹر کا کردار ادا کیا، جبکہ یاسر نواز افضل کا کردار نبھا رہے ہیں جو ایک مثبت کردار ہے۔ ڈرامے کے اختتام میں جو جس کا حقدار تھا اس کو وہ مل گیا، اور کسی نے اگر کوئی ظلم اور زیادتی کی تھی تو اس کا حساب بھی ہو گیا۔ ڈرامہ سیریل مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے۔ ڈرامہ سیریل مبارک ہو بیٹی ہوئی ہے کوئی رومانٹک ڈرامہ سیریل نہیں تھا، مگر اس ڈرامے کے ذریعے معاشرے کے ایک حساس موضوع کے بارے میں بیان کیا گیا، جہاں بعض طبقات میں بیٹی کے پیدا ہونے پر خوشی نہیں منائی جاتی، صرف بیٹوں کو ہی اہمیت دی جاتی ہے، مگر پھر بیٹیاں اپنے ماں باپ کا نام روشن کرتی ہیں اور بیٹوں سے بھی زیادہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھتی ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ایسی عورت کے گرد گھومتی ہے جس کی شادی کے بعد 4 بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں، مگر پھر اسے چاروں بیٹیوں کے ساتھ اسے گھر سے نکال دیا جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل دل لگی۔ ڈرامہ سیریل دل لگی ایک آئیکونک ڈرامہ سیریل تھا جو نہ صرف رومانٹک تھا بلکہ ایموشنل اور کامیڈی بھی تھا۔ اس ڈرامے کو فائزہ افتخار نے لکھا اور ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی اسٹار کاسٹ میں ہمایوں سعید، مہوش حیات، صبا حمید، اسما عباس، عمران اشرف اور زین مرزا شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا OST ساحر علی بگا نے گایا، جبکہ ڈرامے کی کل 25 ایپیسوڈز ہیں۔ اس ڈرامے کو ایئر وائی ڈیجیٹل سے نشر کیا گیا اور یہ ڈرامہ 10 مارچ 2016 کو اختتام پذیر ہوا۔ اس ڈرامے کی آخری ایپیسوڈز تک ڈرامہ ناظرین کا تجسس برقرار رہا۔ ڈرامے میں نہ صرف ایک ضدی لڑکی کو بدلتے ہوئے دکھایا گیا بلکہ یہ بھی بتایا گیا کہ بعض اوقات انسان دوسروں کے رویے کو سمجھنے میں بہت بڑی غلطی کر جاتا ہے اور انہی غلط فہمیوں کی وجہ سے وہ کئی بار ایسے فیصلے کر گزرتا ہے جس کی وجہ سے اسے بعد میں پچھتانا پڑتا ہے۔ ڈرامے کے آخر میں ایک ایسا واقعہ ہو گیا تھا جس کی وجہ سے آخری ایپیسوڈ میں اس ڈرامے میں لوگوں کا انٹرسٹ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گیا تھا۔ ڈرامے میں مہوش حیات اور ہمایوں سعید کی آن اسکرین کیمسٹری کو بہت پسند کیا گیا۔ اس ڈرامے میں پہلی بار کسی ایسے ہیرو کو دکھایا گیا جو غصے اور بلا وجہ کی فضول ایکٹنگ کے بغیر ہی صبر و تحمل سے ہیروئن کا دل جیت لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل مقابل۔ ڈرامہ سیریل مقابل بھی ایک رومانٹک ڈرامہ تھا جس کی اسٹار کاسٹ میں کبرا خان اور محسن عباس حیدر شامل ہیں، جبکہ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں آصف رضا میر، صبا حمید اور سیفی حسن شامل ہیں۔ اس ڈرامے کو ظفر معراج نے لکھا اور علی حسن نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے کی کہانی ایک ایسی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جس کے ماں باپ اسے ایک ایسے شخص کے حوالے کر دیتے ہیں جس پر وہ بہت بھروسہ کرتے ہیں،
مگر یہ شخص نہ صرف اس کے ماں باپ کے اعتماد کی دھجیاں اڑا دیتا ہے بلکہ اسے جنسی تشدد کا نشانہ بھی بناتا ہے، اور اسی وجہ سے اس کی شخصیت میں بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ وہ لڑکی جسے بولنے کی ہمت نہیں تھی کس طرح بہادر بن گئی، اور نہ صرف اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کے بارے میں بتایا بلکہ لاکھوں لوگوں کے سامنے بچوں کے ساتھ ہونے والی جنسی زیادتی کے بارے میں بھی بات کی۔ اس ڈرامے کے ذریعے خواتین کو ہمت دلائی گئی کہ کبھی بھی اپنے حق کے لیے خاموش نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اس ڈرامے میں کبرا خان کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔